Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salam ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen. Nabiyyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Nazirin ikram, Ahle Bayt, aur sahabe ikram, Ridwanullah alayhim ajma'in, ke mabain jo taluqat the, uska dusra mazhar, دوسرا نمونہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے تھے اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان سے کئی بچیوں کی شادیاں اہل بیت کے بچوں سے ہوئی تھیں. آئیے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان سے آپ کی آل و اولاد سے آپ کہ آل و اولاد کی کس طرح سے شادیاں اہل بیت سے ہوئی ہیں اس کا نمونہ دیکھتے ہیں. جب ہم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے اپنی بیٹی حفصہ بنت عمر کی شادی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرا کر کے انہیں امت کے ماں کا درجہ دیا اور اس طرح سے وہ اہل بیت سے اپنے تعلق کا اظہار کرتے ہیں. لیکن اگر بات یہیں پر ختم ہو جاتی تو پھر کوئی بات نہ تھی, لیکن معاملہ اس سے بھی کہیں زیادہ آگے ہوتا ہے. ان کے سامنے ایک حدیث ہوتی ہے, کل سبب و نسب منقطع یوم القیامۃ الا سببی و نسبی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور فرمان کہ قیامت کے دن تمام رشتہ داریاں, تمام اسباب ختم ہو جائیں گے, فائدہ نہیں پہنچائیں گے سوائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسب و نسب کا. اس حدیث کی روشنی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی کوشش تھی کہ ان کی زوجیت میں اہل بیت کی کوئی خاتون آ جائے جس کا تعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو. چنانچہ اس کے لیے انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی حسنین کی بہن فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے پیدا ہونے والی علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ام کلثوم سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ شادی کرتے ہیں. یہ ام کلثوم کون ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس ام کلثوم سے واقف نہیں ہیں, جبکہ محدثین, مورخین, انصاب کے ماہرین, خواہ ان کا تعلق اہل سنت سے ہو یا ان کا تعلق شیعہ حضرات سے ہو, سبھوں نے اس چیز کا کھل کر کے اعتراف کیا ہے کہ ام کلثوم بنت علی کی شادی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوتی ہے. مشہور شیعہ مورخ احمد یعقوب سن 17 ہجری کے واقعات میں نقل کرتا ہے, کہتا ہے اس سال عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف ام کلثوم بنت علی کے لیے پیغام نکاح بھیجا. ان کی والدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا تھیں. عمر رضی اللہ نے کہا, میں اس ام کلثوم سے محض اس لیے شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے, کل سبب و نسب منقطع یوم القیامۃ الا سببی و نسبی, یعنی میں اپنا سسرالی رشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے قائم کرنا چاہتا ہوں. اسی شادی کی مناسبت سے شیعہ مورخ یعقوب اپنی تاریخ میں صفحہ 149-150 میں نقل کرتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 10,000 دینار حق مہر متعین کیا تھا. یہ ہیں ام کلثوم جن سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے شادی کی, اور صرف شادی ہی نہیں کی بلکہ انہی ام کلثوم سے دو بچے پیدا ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے, جن میں سے ایک کا نام زید اور دوسرے کا نام رقیہ تھا. ام کلثوم کہتی ہیں, صلاۃ فجر کے ساتھ میرا معاملہ عجیب و غریب ہے, چونکہ اسی صلاۃ فجر کے وقت میرے
والد گرامی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوتی ہے اور اسی طرح سے میرے شوہر نامدار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی اسی موقع پر ہوئی ہے۔ اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ آج عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے لوگ جو زبانیں گندی کرتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کے قاتل فیروز لولوا کی قبر کو مزار بنا کر لوگ اس سے تبرک حاصل کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو سوچنا چاہیے، اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے کہ اسلام کے اندر بلند مقام پر فائز یہ صحابی رسول جس کے فضل کا اعتراف اہل بیت کے چشم و چراغ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے ہیں، جس کے مقام و مرتبے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تسلیم کرتے ہیں، جو اہل بیت سے تعلق قائم کرنے کے لیے اگر ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں اپنی بیٹی حفصہ کو دیتے ہیں تو دوسری طرف حضرت علی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ الزہرا کے بطن سے پیدا ہونے والی ام کلثوم سے شادی کر کے اور اہل بیت سے اپنی رشتہ داری کو مضبوط و مستحکم کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اتنا ہی نہیں بلکہ بعد کے ادوار میں حسین بن علی بن حسین نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آل میں سے جوہریہ سے شادی کرتے ہیں، اسی طرح سے اور بھی کئی شادیاں ہوئی ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے سے، جو اس بات کی واضح دلیل ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان سے، آپ کی آل اولاد سے اہل بیت کا تعلق انتہائی گہرا تھا۔ آئیے مزید آگے دیکھتے ہیں، اہل بیت اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آل و اولاد کے مابین کس قدر رشتہ داریاں تھیں، جس سے واضح ہو جائے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہنا بھی اچھا نہیں ہے، کیونکہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار تیسرے خلیفہ راشد کے طور پر ہوتا ہے۔ آپ عشر مبشرہ بالجنہ میں سے ہیں، آپ نے دین کی بقا کی خاطر دو دفعہ ہجرت کی، ایک حبشہ کی طرف اور دوسری دفعہ مدینہ کی طرف۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چوتھے دادا عبد مناف میں جا کر کے ان کا خاندان آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے، اور اتنا ہی نہیں ہے بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بزرگ ترین اور اس باحیا شخصیت کے عقد میں اپنی دو بیٹیوں کو دیتے ہیں، ایک ام کلثوم اور دوسری بیوی رقیہ، جن میں سے رقیہ کی وفات جب بدر کے موقع سے ہوتی ہے تو دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام کلثوم کی شادی ان سے کرتے ہیں، اور ان کا بھی انتقال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سن 9 ہجری میں ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ان کے بیٹے عبان نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سگے بھائی جعفر طیار کی بیٹی ام کلثوم سے اپنا عقد کرتے ہیں، اسی طرح سے حسین بن علی کی بیٹی سکینہ کی شادی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے زید سے ہوتی ہے، اسی طرح سے فاطمہ بنت حسین بن علی کی شادی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے عبداللہ سے ہوتی ہے۔ بعد کے ادوار میں بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے مروان کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کی، آپ کے آل کی ایک بچی سے ہوتی ہے۔ ان سے واضح طور پر یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اہل بیت کا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے رشتہ بہت گہرا تھا۔ مثالیں تو اور بھی ہیں، اگر ہم آل زبیر، آل طلحہ، آل حسین، آل مروان، آل ابی سفیان اور آل علی کی باہمی رشتوں کو دیکھیں تو حقیقت میں یہ بات واضح ہو جائے گی کہ لوگوں نے جو کچھ اڑایا ہے، جو کچھ بیان کیا ہے، ان کے درمیان دشمنی کے جو طرح طرح کے گھناؤنے نظارے پیش کیے ہیں، ان کی زندگیاں ان سے پورے طور پر خالی تھیں۔ یہ حضرات مکمل طور پر ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہونے والے تھے، ایک دوسرے کے رشتہ دار تھے، ایک دوسرے کی خوشی اور غمی میں برابر شریک ہو کر کے اپنائیت کا اظہار کرنے والے تھے۔
ناظرین کرام اہل بیت اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے مابین محبت کا ایک تیسرا مظہر دیکھتے ہیں، ایک تیسرا نمونہ دیکھتے ہیں، اور وہ نمونہ ہے اہل بیت کا صحابہ کرام کے نام پر اپنے بچوں کا نام رکھنا۔ یاد رکھیے، کسی بھی انسان کا ظاہر، اس کا ظاہری چہرہ، اس کا جسم اس کے اندرون دل کا ترجمان ہوتا ہے۔ اسی طرح سے کسی بھی شخص کا لباس، لباس کا رنگ، لباس کا چھوٹا بڑا ہونا، اس کی بنائی اور ساری کی ساری چیزیں در حقیقت صاحب لباس کی حقیقت، اس کی سوچ اور اس کے اندر کی چیز کا پتہ دیتی ہیں کہ انسان کس مزاج کا ہے، اس کا ذہن کیسا ہے۔ ایسے ہی کسی شخص کے نام کو جب ہم سنتے ہیں تو اس نام سے ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ آدمی کون ہے، اس کی شخصیت کیا ہے، کس مذہب، کس منہج اور کس مسلک سے اس کا تعلق ہے، کیونکہ نام سے انسان کی شخصیت کا پتہ چلتا ہے۔ اور نام یہ وہ چیز ہے کہ انسان اس کو رکھنے میں بہت ہی زیادہ غور و خوض کرتا ہے، اپنے وسعت اور اپنے اعتبار سے نام رکھتا ہے، کیونکہ یہ والدین پر بچوں کا کے جو حقوق عائد ہوتے ہیں انہی میں سے ایک اہم حق ہے۔ اسی نام کی وجہ سے ایک انسان اپنوں اور پرایوں میں معروف و مشہور ہوتا ہے۔ نام ہی کی وجہ سے انسان دنیا سے رخصت بھی ہو جاتا ہے لیکن پہچانا جاتا ہے۔ ذرا غور کیجئے، جن صحابہ کرام اور اہل بیت کا ذکر ہو رہا ہے، یہ اہل بیت ان کے نام انہی کے والدین نے رکھے ہیں جو آج تک ہم ان کے نام کو یاد کر رہے ہیں۔ ائمہ دین علماء کرام کے جو نام ہم سنتے ہیں، یہی نام جو بھی ہیں جس طرح سے ہیں، یہ نام ان کے لیے پہچان کا درجہ رکھتے ہیں۔ اب ایسی صورت میں جب انسان اپنی محبوب و پسندیدہ ہستیوں کا نام اپنے حساب سے رکھتا ہے تو انسان یہ پتہ دیتا ہے کہ یہ ہستیاں، اس نام سے موسوم پہلے کے لوگ، یہ ہمارے آئیڈیل ہیں، یہ ہمارے نمونہ ہیں، میں ان نام سے ان سے عقیدت کا دم بھرتا ہوں۔ لہذا اگر صحابہ کرام کی بزرگ ترین ہستیوں کے نام سے ابو بکر و عمر، عثمان و علی، عائشہ اور دیگر بڑے بڑے صحابہ کرام کے نام سے اگر اہل بیت کا کوئی فرد نام رکھتا ہے یا بعد کے ادوار میں کوئی نام رکھتا ہے تو اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی شخص اپنے دشمن کے نام سے اپنے بچوں کو موسوم نہیں کرے گا۔ کوئی بھی شخص جس شخص سے عداوت رکھتا ہے، جس سے بغض رکھتا ہے، اسی نام سے اپنے لخت جگر کا نام نہیں رکھے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، اہل بیت اور ہاشمی گھرانے کے وہ پہلے فرد ہیں جنہوں نے اپنی اولاد کا نام ابو بکر رکھا، بلکہ انہوں نے اپنے مسلسل اپنے تین بچوں کا نام ابو بکر، عمر، عثمان اور چوتھے بچے کا نام عباس رکھا۔ کسی نے پوچھا کہ آپ نے اپنے چچا عباس کو اتنا پیچھے کیوں کر دیا، تو انہوں نے اس کا جواب دیا کہ اسلام میں جس کا رتبہ، جس کا مقام، جس طرح سے بلند ہے، میں نے اس کی ترتیب رکھی ہے۔ تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاشمی گھرانے کے وہ پہلے فرد ہیں جنہوں نے سب سے پہلے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو انہوں نے بہت ساری شادیاں کی اور بہت سارے بچے ان کے پیدا ہوئے، ان بچوں میں سے کئی بچوں کے نام انہی لوگوں کے نام پہ رکھے۔ چنانچہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کربلا میں شہید ہونے والے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بیٹے کا نام ابو بکر تھا۔ اسی طرح سے حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بیٹے کا نام ابو بکر تھا۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے ایک بیٹے کا نام ابو بکر رکھا۔ علی زین العابدین نے بھی اپنے ایک بیٹے کا نام ابو بکر رکھا۔ اور اسی طرح سے بعد کے ادوار میں امام موسیٰ بن جعفر کاظم نے بھی اپنے بیٹے کا نام ابو بکر رکھا۔
اور امام علی بن موسیٰ رضا کی کنیت بھی ابو بکر تھی. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگوں نے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر اپنے بچوں کا نام رکھ کر کے حضرت ابو بکر سے اپنی محبت, اپنی عقیدت اور اس نام سے نیک شگون اور نیک فال لینے کے لیے اپنے بچوں کو یہ زندگی بھر یاد دلانے کے لیے کہ تمہارا نام ایسی شخصیت کی جانب منسوب ہے جس شخصیت کے کارنامے اسلام میں نمایاں ہیں, لہذا انہی کی سیرت و کردار پر تم اپنی زندگی کو ڈھالو اور انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ان کو آئیڈیل سمجھتے ہوئے اپنی زندگی کے بقیہ ایام گزارو. آئیے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر اہل بیت میں نام رکھے جانے والے لوگوں کے تعلق سے بھی کچھ سنتے ہیں. اگر ہم اہل سنت اور شیعہ حضرات کی کتابوں کو پڑھیں اور انصاب پر انہوں نے جو کتابیں لکھی ہیں ان کو دیکھیں تو ہمیں یہ معلوم ہوگا کہ اہل بیت سے تقریباً 25 لوگوں کے نام ایسے ہیں جو عمر کے نام سے موسوم ہیں. ان میں سے صرف 18 کا تعلق حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد سے ہے. تصور کیجئے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کس قدر عقیدت تھی کہ اپنے بے شمار اولاد میں سے 18 بچوں کا نام صرف عمر رکھتے ہیں اور بقیہ ان کے علاوہ ہیں. اسی طرح سے یہی ابو بکر, یہی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بچوں کے تعلق سے ابھی میں نے ذکر کیا کہ انہوں نے ابو بکر, عمر, عثمان اور عباس رکھا, اور جب کسی نے پوچھا کہ عباس کو جو کہ آپ کے چچا ہیں آپ نے پیچھے کیوں کر دیا تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ جس طرح سے ان کا مقام اسلام میں ان تینوں سے کے بعد ہے اسی لیے میں نے ترتیب میں ان کا نام بعد میں رکھا ہے. اسی طرح سے ان کے چند بچوں کے نام جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں, اسی طرح سے عمر الاشرف, حسن, حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے بھی اپنے بچے کا نام عمر رکھا. حضرت علی زین العابدین نے بھی اپنے کئی بچوں کا نام عمر رکھا. اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ حضرت علی اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کے دلوں میں کس قدر عظیم اور کس قدر بلند تھا. اسی طرح سے جب ہم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کو ٹٹولتے ہیں اہل بیت کے بچوں کے ناموں میں تو ہمیں ان کا بھی ذکر ملتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ عقیل نے اور اسی طرح سے علی بن حسین زین العابدین نے بھی اپنے بچوں میں کا نام عثمان رکھا, جو اس بات کا بین ثبوت ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کی نگاہوں میں آئیڈیل تھے, نمونہ تھے, ان سے بھی انہیں عقیدت اور محبت تھی. اسی طرح سے ہم مزید آگے بڑھتے ہیں تو ہم اہل بیت کے بچیوں کے نام میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی پاتے ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں لوگ برا بھلا کہتے ہیں, انہیں متہم کرتے ہیں, حالانکہ اللہ رب العزت نے ان کی شان میں سورہ نور کی آیت نازل فرماتا ہے, ان کی برات کا اظہار کرتا ہے امام جعفر صادق, امام موسیٰ کاظم, امام جعفر ابن موسیٰ, امام علی ابن رضا, امام علی ابن محمد ابن علی ابن رضا, یہ سب کے سب اپنی بچیوں کا نام عائشہ رکھتے ہیں. اسی طرح سے حضرت علی کے خاندان میں آپ کی اولاد میں سے محمد بن حسن ہیں, انہوں نے بھی اپنی بچی کا نام عائشہ رکھا. یہ ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نام سے ان ائمہ اہل بیت کا اپنی بچیوں کا نام رکھنا, یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین اور چہیتی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مقام و مرتبے کو سمجھتے تھے. وہ یہ بات اچھی طرح سے جانتے تھے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ چہیتی بیوی ہو اس کا مقام کتنا بلند ہوگا اگر ہم اپنی بچیوں کو بہتر بنانا چاہتے ہیں,
اپنے گھروں کو اسلامی گھر بنانا چاہتے ہیں اور اپنے گھر کے ماحول کو صحابہ صفت بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں بھی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر اپنے بچوں کا نام رکھنا چاہیے، جس کا نمونہ ان ائمہ نے، امام جعفر صادق اور دیگر ائمہ نے رکھا ہے۔ لہذا اس چیز کو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور اس کو سمجھتے ہوئے ہمیں اپنے ذہن و دماغ میں سے یہ خیال نکالنا چاہیے کہ ان بزرگوں کے نام سے لوگوں کا نام رکھنا یہ بہت باعث فضیلت ہے۔ یوں تو بہت سارے صحابہ کرام کے نام آپ کو اہل بیت کے بچوں کے نام میں مل جائیں گے، لیکن یہاں پر میں نے خصوصیت کے ساتھ ابو بکر، عمر، عثمان اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ناموں کا خصوصی طور پہ ذکر اس لیے کیا، یہ وہ ہستیاں ہیں جو زیادہ متہم کی جاتی ہیں، جن کی زیادہ عیب چینی کی جاتی ہے، جن کے بارے میں لوگ زیادہ برا بھلا کہتے ہیں۔ لہذا ان کے نام کو پیش کر کے یہ بتلانا مقصود ہے کہ یہ ہستیاں ان کی نگاہوں میں، اہل بیت کی نگاہوں میں ان ہستیوں کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ بلند تھا۔ ناظرین کرام، یہ تین مظاہر تھے جن کا تعلق صحابہ کرام اور اہل بیت کے درمیان محبت، الفت اور رشتہ داریوں سے تھا۔ اسی طرح سے صحابہ کرام اور اہل بیت کے مابین الفت و محبت اور مضبوط تعلق کے دو اور مظاہر ہیں، ان میں سے ایک مظہر ان کا باہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کا ہے، تحفے تحائف کا ہے۔ ایک اور مظہر یہ ہے کہ اہل بیت اور صحابہ کرام ایک دوسرے کے فضائل، ایک دوسرے کے مناقب میں جو حدیثیں آئی ہوئی ہیں وہ بیان کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ایک انتہائی اہم مظہر ہے کہ ایک انسان کسی کی خوبی کو سن کر کے خوش ہو، اور خوش ہی نہ ہو بلکہ کسی کی خوبی کو اپنے بعد کے لیے منتقل کرے۔ یہ وہی شخص کر سکتا ہے جو حقیقت میں عدل و انصاف کرنے والا ہوگا، جس کا دل صاف ہوگا وہی شخص کسی کی خوبی اور کمال کو سن کر کے، یاد کر کے اور اپنے بعد کے لوگوں تک منتقل کرے گا۔ ورنہ اگر کسی کے دل میں چور ہے، کوئی شخص ایسا نہیں ہے، تو حقیقت یہ ہے اس کو چھپائے گا۔ چنانچہ جب ہم پڑھتے ہیں کتابوں کے اندر، اہل بیت پر لکھی گئی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اہل بیت سے متعلق جو فضائل ہیں، جو فضیلت میں ان کی حدیثیں ہیں، انہوں نے بیان کیا، اور اسی طرح سے اہل بیت نے صحابہ کرام کی فضیلت میں جو حدیثیں ہیں ان کو بیان کیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں چند روایتوں کو۔ صحابہ کرام کے فضائل میں اہل بیت کی جو بعض روایتیں ہیں ان کو دیکھتے ہیں۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر و عمر سیدا کہول اہل الجنہ من الاولین والآخرین ما خل النبیین والمرسلین لا تخبرهما یا علی۔ سنن ترمذی کی 3666 نمبر کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر و عمر انبیاء اور رسول کے بعد اولین اور آخرین کے تمام ادھیڑ عمر کے جنتیوں کے سردار ہوں گے۔ یعنی اگر حسن و حسین نوجوانوں کے سردار ہیں، تو ابو بکر و عمر عمر دراز جنتیوں کے یہ سردار ہوں گے۔ یہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کیا کہ علی، تم ان دونوں کو اس کے بارے میں مت بتلانا۔ تصور کیجئے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کے اندر ان کے تئیں اعتراف تھا، محبت تھی، ان کی حقیقت کا اظہار انہوں نے کیا۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہوا، انشاءاللہ مزید گفتگو اگلی نشست میں آئے گی۔ اس کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔